پورا مجمع ایک مرتبہ بول دیجئے سبحان اللہ سبحان اللہ کہ اس چاہتا ہوں یا سے مطلب پڑھتا ہوں ملاحظہ فرمائے کہ اس لال آمینہ پہ میری جان نثار ہے میری جان نثار ہے تنویر زکی صاحب میں آپ کو بتاتا ہوں بالکل صحت میں بالکل میں پتلا تو ملاحظہ ہوں میں تیار ہو چکا آپ کے ساتھ میں قدم سے قدم ملا کر کے کوشش کرتا ہوں ملاحظہ فرمائے بالکل میں تیار ہوں ماشاءاللہ آپ ہم سے ڈبل ہیں دیکھتا ہوں کہ آپ کی نظامت کہاں تک رنگ لاتی ہے اور یہ ادنا صاحب بالکل میں وہ ہوں بالکل کہ جس اونٹنی پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے تھے وہ اونٹنی بہت لاغر تھی میں بھی لاغر ہوں لیکن فرق یہ ہے کہ میں نعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ رہا ہوں اس وجہ سے غیبی طاقت آپ کو نظر آ رہی ہے لڑوں تو میں ہار جاؤں گا لیکن انشاءاللہ میں ہمت کرتا ہوں جرت کرتا ہوں آپ سن کے بتائیں انشاءاللہ فیصل رشیدی پڑھ کے بتلاتا ہے پورا مجمع بول دیجئے سبحان اللہ کہ اس لال آمینہ پہ میری نثار ہے اس لال آمینہ پہ میری جان نثار ہے میری جان نثار ہے اس لال آمینہ پہ میری جان نثار ہے میری جان نثار ہے اس لال آمینہ پہ ماشاءاللہ پڑھے بھائی آج تو میرے خون کو کروا دیے یار اگر میں وقت کا گورنر ہوتا تو آج پوری رات تیرے حوالے کر دیتا آپ وقت کے آج اپنے آپ کو گورنر ہی سمجھیں اللہ لیکن آپ جس کو بیٹھا لیں گے وہی یہاں بیٹھ سکتا ہے یہ صرف آپ کے ہاتھ میں اللہ لہٰذا یہ سمجھ سکتے ہیں آج آج اس رات کے گورنر آپ ہی ہیں لہٰذا اس میں کوئی دہرائی نہیں ہے ایک مرتبہ میرے نام پر سبحان اللہ ایک مرتبہ میرے قوم اور اللہ کے نام پر بولے سبحان اللہ ماشاءاللہ اب سارے لوگ زندہ ہوئے پڑھو اب یہ شعر پڑھتا ہوں خدا کی قسم سمیتی نذیر صاحب اور حافظ شہاب الدین صاحب ان دونوں کی میں دعائیں چاہتا ہوں ایک ایک شعر پڑھوں گا اور ان دونوں سے میں دعاؤں کا طلبگار ہوں یہ مصرع بتائے گا یہ شعر بتائے گا کہ ان کے اندر کتنی حقیقت ہے کہ اس کو جلا سکے گنا دوزخ کہ اس کو جلا سکے گی نہ دوزخ کی آگ بھی دوزخ کی آگ بھی اس کو جلا سکے گی نہ دوزخ کی آگ بھی دوزخ کی آگ بھی اس کو جلا سکے
کی زبان پہ ذکر نبی پاک زندہ باد زندہ باد یار بہت محنت سے میں کمایا پہلو ماشاءاللہ اللہ اللہ سمیتی صاحب نظر نہیں آئے لیکن میں امید کرتا ہوں یہ مصرع بتائے گا سمیتی صاحب ضرور آئے جی بالکل پڑھا اور مکھیا جی بھی تشریف فرمائے میں ان کے بھی دعائیں چاہتا ہوں خدا کی قسم بتا رہا ہوں ایسی حکمرانی اگر ملک ہندوستان میں ہو جائے تو مسلمانوں کو کہیں جانے کی ضرورت نہیں ہے بلکہ ہندو مسلمان ہم بھائی ہیں ایک دوسرے کے بھائی ہیں انشاءاللہ کسی ایک دوسرے کا محتاج نہیں رہیں گے اگر ایسی عدالت قائم ہو جائے تو پورا مجمع بول دیجیے سبحان اللہ سبحان اللہ کہ اگلے عمر تو دیکھیں گے نظر اگلے عمر تو دیکھیں گے نظر گے امیت سے گے نظر گے امیت سے گے اگلے عمر تو دیکھیں گے اگلے عمر تو دیکھیں گے نظر امیت سے پیدل عمر ہے اونٹ پہ خاتم سوار ہے اونٹ پہ خاتم سوار ہے پیدل عمر ہے اونٹ پہ خاتم سوار ہے اونٹ پہ خاتم سوار ہے بہت اچھا ہے یہ مکھیا دور ظالم صاحب کی طرف سے 500 کا سکہ اللہ ماشاءاللہ خدا کرے خدا کرے کہ میرے بھی مقدر میں آتا جاتا رہے بڑے بھائی مجھے پتا نہیں ہے میں چہرے سے جانتا نہیں اب تک میرا کھاتا نہیں کھلا یہ پہلا اسٹیج ہے یار مکھیا بشیر صاحب جہاں کہیں بھی ہوں میں ان کی دعائیں چاہتا ہوں اب ایک مطلب پڑھتا ہوں یہاں سے اب ایک مطلب پڑھتا ہوں بطور خاص ملاحظہ فرما لیں دیکھیے سمجھ گئے کہ آپ بالکل تیار ہو گئے ماشاء اللہ پڑھے یہ کلام بہت عمدہ ہے پڑھے پڑھے ماشاء اللہ ماشاء اللہ بگڑی ہوئی بنتی ہے اب دیکھیے بگڑی ہوئی بنتی ہے پنتی پنتی بگڑی ہوئی بنتی ہے ہر بات مدینے میں بگڑی ہوئی بنتی ہے بارش ہے دن رات مدینے میں بس نور کی بارش ہے دن رات مدینے میں خدا کی قسم تنویر زکی صاحب بڑی اچھی نظامت آپ کر رہے ہیں یہ سامعین آپ کے کنٹرول میں ہے لیکن مجھے امید ہے کہ جب یہ شعر میرا پہنچے گا ہر شخص وہاں جانے کی تمنا کرے گا اور تمنا کرتا رہا ہے کرے گا پورا مجمع بول دیجئے سبحان اللہ کہ دھلا ہے گناہوں کو بہت اچھا دھلا ہے گناہوں کو شہر نبی چلیے علماء کرام کی میں دعائیں چاہتا ہوں بطور خاص ملاحظہ فرما لیں کہ دھلا ہے گناہوں کو دھلا ہے گناہوں کو
میرے نبی چلے گئے